بسم اللہ الرحمن الرحیم تختی نمبر 18 اس سے پہلے 17 تختی نمبر 17 چل رہا تھا ہمارا اس کے اندر کیا تھا کہاں پہ کس طرح ٹھہریں گے تو کیا پڑھائے گا آج یہ چل رہا ہے تسدید مع تسدید نہیں تسدید کے بعد دوسری تسدید تو اسے کس طرح پڑھائے گا علیونا جیسا کہ عین کے اوپر تسدید ہے اس کے بعد یا کے اوپر تسدید ہے تو عین کو کس سے ملائیں گے لام سے اللام کو پھر ملائیں گے یا سے اور یا کو پھر اپنے اس کے حرکت کی وجہ سے پڑھیں گے جیسے عین لام زر عل لام یا زلی علی یا واپس یو علی یو نون زبن علی یون یزک یا زا زبر یز زا کاب زبر زک یزک کاب خرا زبر کا یزک ہم کئی مرتبہ کہتے آ چکے ہیں کہ اکثر کتابت کے اندر اکثر حروف کے اندر یہ یا لکھے ہوتے ہیں یا صرف لکھنے میں آئے کتابت میں آئے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا بچے یاد رکھنا اس کو یذکرو یا ذال زبر ید ذال کاف زبر ذک یذک کاف زبر کا را پیسر یذکرو مزملو میم زا پس مز زا میم زبر زم مزم میم زرمی مزمی لام پسلو مزملو مدثرو میم دال پس مد دال ثا زبر دث مدث ثادرتی مدثی را پسرو مدثرو علیین عين لام زرع لام يا زلي علجي يا زرعي علجي نون زبنا علينا بچي اكثر جگہ میں دھوکا ہو جاتا ہے تو یہاں پہ اکثر یہ جیسے عين لام کے اوپر تشدید ہے اور یا کے اوپر تشدید ہے اور یا کے اوپر جزم ہے تو یہاں پہ کس طرح پڑھائے گا تو سب سے پہلے عین کو ملائیں گے لام کے ساتھ جیسے عین لام زر عل یہ ہو گیا پھر لام کو ملائیں گے یا سے لام یا زلی یہ ہو گیا پھر یا کو ملائیں گے کس سے یا سے یا زر ی علی ی نون زبن علی ین سمجھ میں آیا ٹھیک ہے اندر چلو نہ سمجھتا بچوں کمنٹ کر کے پوچھ لیا کرنا